محترم ناظرین، ہمارے صوفیاء کاملین، اللہ عزوجل کے مقرب بندے، اولیاء کاملین میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو فقط پیٹ بھر کر نہ کھانے پر محنت نہیں کرتے، کم کھانا تو کجا، اللہ کے کچھ ایسے مقرب بندے بھی ہیں جو اپنے قلب کی پاکیزگی کے لیے، تزکیہ قلب کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہر لذیذ شے، ہر لذیذ طعام کھانے سے توبہ کر لیتے ہیں۔ محترم ناظرین، یہ اللہ عزوجل کے ایسے مقرب بندے ہوتے ہیں جو اپنے نفس کو اپنے تحکم میں رکھنے کے لیے، نفس پر قابو پانے کے لیے اپنی پوری زندگی درختوں کے پتے اور پانی پی پی کر اور درختوں کے پتے کھا کر گزارا کرتے ہیں، اور یہ ایسے اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں ناظرین کہ اگر ان کا نفس کوئی لذیذ طعام کھانے کا شوق رکھے یا خواہش کا اظہار کرے یا تمنا کرے تو یہ اپنے نفس کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے ہیں، نفس کو پہلے تیار کر لیتے ہیں کہ اگر تو نے فلاں خواہش کا اظہار کیا، فلاں لذیذ طعام کھانے کا اظہار کیا یا تمنا کا اظہار کیا تو تجھے فلاں سزا دی جائے گی۔ اور کچھ ایسے اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں، اللہ کے پیارے بندے ہوتے ہیں جن کے لیے اللہ عزوجل خود ان کے نفس کے لیے سزائیں مقرر کر دیتا ہے، اور یہ ان سزاؤں پر مسرتوں کا اظہار کرتے ہیں، خوشیوں کا اظہار کرتے ہیں، کیونکہ اللہ عزوجل نے ان کے لیے ان سزاؤں کا انتخاب کیا ہے، ان کے نفس کو اللہ عزوجل خود قابو میں رکھنا چاہتا ہے، اور یہ اللہ عزوجل کا ان پر ایک عظیم کرم ہوتا ہے، ایک عظیم احسان ہوتا ہے جب وہ ولایت کے اور اسپریچویلٹی کے ایسے مقام پر فائز ہو جاتے ہیں کہ اللہ عزوجل ان کے لیے خود ان کے نفس کو قابو میں رکھنے کے لیے سزاؤں کا اہتمام کرتا ہے تاکہ اس کے بندے اسی کی قریب رہے اور اس کی احکامات پر عمل کرتے رہیں۔ حضرت سیدنا ابو تراب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نفس کی کیفیت بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے نفس نے زندگی میں ایک مرتبہ مطالبہ کیا، ایک تمنا کا اظہار کیا، ایک خواہش کا اظہار کیا، میرا نفس یہ چاہتا تھا کہ اسے روٹی اور انڈا کھلایا جائے۔ اب ناظرین کرام غور کریں کہ ہمارے ہاں دور حاضر میں ہمارے نفس کی کیا تمنا ہوتی ہے، ہمارا نفس کیا چاہتا ہے، ہمارے نفس کے لیے تو انڈا اور روٹی کھانا شاید یہ سزا ہے، لیکن اولیاء کاملین اپنے نفس کو اتنا قابو میں رکھتے ہیں کہ ہر قسم کی لذیذ شے اور ہر قسم کے لذیذ طعام سے دور رکھتے ہیں، یہاں تک کہ ان کا نفس جو تمنا کرتا ہے وہ کس چیز کی تمنا کرتا ہے، وہ انڈا اور روٹی کی تمنا کر رہا ہے۔ حضرت سیدنا ابو تراب فرماتے ہیں کہ میں اپنے نفس کی اس خواہش کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے، خواہش کی تکمیل کے لیے ایک بستی میں گیا۔ فرماتے ہیں جوں ہی اس بستی میں داخل ہوا تو ایک فرد نے مجھے پکڑ لیا اور مجھے پکڑ کر کہتا ہے، چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ یہی چور ہے، یہی چور ہے، یہی چور ہے، اور پھر مجھے چوروں میں شامل کر دیا گیا اور ایک جگہ لے جایا گیا اور وہاں پر مجھے 70 درے مارے گئے۔ فرماتے ہیں مجھے سزا دی گئی، اور بعد میں کچھ وقت بعد کسی فرد نے مجھے پہچان لیا، اس نے کہا یہ تو اپنے دور کے ولی کامل سیدنا ابو تراب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اس وقت انہوں نے بسد ندامت کا اظہار کرتے ہوئے معذرت کی، اور پھر ایک فرد نے فرماتے ہیں کہ مجھے وہ خیر خواہی کے لیے حسن اخلاق کا اظہار کرتے ہوئے اپنے گھر لے گیا، اور گھر مجھے لے جا کر اس نے کھانا پیش کیا۔ سیدنا ابو تراب فرماتے ہیں جب کھانا پیش کیا تو میں کھانے کو دیکھ کر میں حیران ہو گیا کہ جو کھانا اس نے پیش کیا تھا وہ انڈے اور روٹی تھی۔ فرماتے ہیں اس وقت میں نے اپنے نفس سے خطاب کیا، نفس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے نفس دیکھ 70 درے کھا کر تیرا مطالبہ پورا ہو رہا ہے، اب تو نے 70 درے کھا لیے ہیں، اب انڈے بھی کھا لیے۔ یعنی اللہ عز و جل اپنے ان مقرب اولیاء کاملین، ان مقرب بندوں کے لیے اگر ان کی نفس کی کوئی تسکین، نفس کی کسی خواہش کی تکمیل، نفس چاہے کہ خواہش کی تکمیل ہو، نفس چاہے کہ فلاں کھانا ملے، تو اگر وہ کھانا عطا بھی اللہ فرماتا ہے تو نفس کو سزا بھی ساتھ دیتا ہے تاکہ ان کا نفس ان کے قابو میں رہے۔